السلام علیکم جی ایس، آج میں آپ لوگوں کو یہ بتاؤں گا کہ ٹیلینار 4G میں آپ پاسورڈ کیسے چینج کر سکتے ہو اور پاسورڈ نیو کیسے انٹر کر سکتے ہو۔ آئیے میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں۔ پہلے آپ نے سیٹنگ پہ کلک کرنا ہے۔ سیٹنگ پہ کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک آپشن اوپن ہو جائے گا، اس پہ آپ نے لاگ ان کرنا ہے۔ اس میں آپ نے لکھنا ہے ایڈمن ADMIN، سمال لیٹر میں آپ نے انٹر کرنا ہے، اور اس کے علاوہ پاسورڈ میں بھی سیم ہی آپ نے انٹر کرنا ہے۔ اور کچھ ڈیوائس میں ہو سکتا ہے کہ آپ کے پاس اس میں نہ ہو تو ڈیوائس کے اندر اس کا پاسورڈ لکھا ہوگا، یا آپ کے پاس جو باکس ہوگا اس کے پاس اوپر لکھا ہوگا۔ جیسے میں نے اوپن کیا، ایک پیج اوپن ہو گیا۔ اس کے بعد ہمارے پاس آپشن آ رہے ہیں، کوئک سیٹ اپ، ڈائل اپ، وائلین، سیکورٹی، سسٹم آ رہا ہے ہمارے پاس۔ ہم نے سسٹم، اس میں وائلین کے اوپر کلک کرنا ہے۔ وائلین کے اوپر جیسے ہم نے کلک کیا تو وہاں پہ آپ کے پاس ہمارے پاس جو آپشن آیا ہے، آپ نے بیسک سیٹنگ کے اوپر آپ نے کلک کرنا ہے۔ بیسک سیٹنگ کے اوپر آپ نے جیسے ہی کلک کریں گے تو آپ کے پاس ایک اور پیج اوپن ہو جائے گا، جسے آپ کے پاس جو آپشن میں آ رہا ہوگا یہ آپ لوگوں کا جو ایس ایس آئی ڈی ہے، یہ آپ لوگوں کا ونگل کا نام ہوتا ہے، وہ آپ چینج کر سکتے ہیں، کوئی اور بھی آپ رکھ سکتے ہیں۔ اگر یہی آپ نے رکھنا ہے تو سیم یہی رکھیں گے۔ اس کے بعد یہ شو ہیئر پاسورڈ کے اوپر کلک کریں گے، جو آپ کے پاس پاسورڈ دیا ہوگا وہی آپ کے پاس یہاں آ رہا ہوگا۔ اس کے بعد سے آپ جو نا یہاں پہ کچھ بھی آپ لکھ کر اسے چینج کریں، جو بھی لکھیں آپ وہ لکھ کے آپ نے چینج کر دیں اسے مٹا کر۔ اس کے بعد دوسرا آپ نے جو لکھنا ہے وہی انٹر کر دیں، میں اسی کو رہنے دیتا ہوں۔ اور آپ نے یہاں پہ آپ نے اپلائی کر دینا ہے۔ جیسے اپلائی کریں گے یہاں سکسیس ہو جائے گا۔ سکسیس ہونے کے بعد آپ لوگوں کا یہ آپ کا کمپلیٹ ہو جائے گا ڈیورنگ۔ اگر آپ لوگوں کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے اور سبسکرائب کیجیے۔ اللہ حافظ۔